नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान और सुन्नत की रोशनी में मशीयत इलाही और निज़ाम इलाही पर दूसरी नशिस्त का बयान जारी है। सूरह बकरा आयत नंबर 247 में वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि अल्लाह ताला को इख्तियार कुल है, जिसे चाहे बादशाही बख्शे, वो बड़ा कशादगी वाला और दाना है। इसी सूरत की आयत नंबर 269 में फरमाया गया है, वो जिसको चाहता है और जो हिकमत बख्शता है, और जिसको हिकमत मिली बेशक उसको बड़ी नेमत मिली, और नसीहत तो वही कबूल करते हैं जो अक्लमंद हैं। बादशाहत या हुक्मरानियत से मुताल्लिक वजाहत यह है कि हज़रत तालूत बिन बनी इसराइल की नस्ल से ना थे, जिसमें बादशाहों का सिलसिला जारी सारी था। शमूएल नबी के दौरे नबूवत में एक गरीब और आम फौजी थे, जिस पर इसराइलियों को एतराज़ था। शमूएल नबी ने जवाब दिया कि उसका इंतखाब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ने किया है, और फिर क़यामत और हुक्मरानी चलाने के लिए माल से ज़्यादा अक्ल व फरासत, तदब्बुर, जिस्मानी कुव्वत और ताकत की ज़रूरत है, और तालूत इसमें तुम सबसे मुमताज़ हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने उन्हें इस मनसब के लिए मुंतखब कर लिया। मौजूदा दौर में भी कई मिसालें मौजूद हैं। एक मूंगफली का दुकानदार अमेरिका का सदर मुंतखब हो गया, और एक रेलवे स्टेशन पे चाय बेचने वाला इंडिया का वज़ीर आज़म बन गया, और हार्डवेयर और लोहे का काम करने वाला पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन गया, और फिर सैनवे की टिकटें बेचने वाला मुल्क का सदर बन गया। तस्लीम करना होगा कि सब कुछ मशीयत इलाही के तहत ही हुआ। सूरह आले इमरान आयत नंबर 6 में पैगाम यह है कि अल्लाह ताला ही तो है जो माँ के पेट में जैसी चाहता है तुम्हारी शक्लें बनाता है। उस गालिब हिकमत वाले के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इस छोटी सी आयत में इतनी बड़ी हिकमत पोशीदा है कि अल्फाज नहीं कि किबरियाई की तारीफ का अहाता किया जा सके। आज तक जितने भी इंसान अज़ल से पैदा हुए हैं, उनकी शक्ल व सूरत, जिस्मानी आज़ा, हत्ता के हाथों और पाँव पर बनी हुई लकीरें भी मुख्तलिफ हैं, जिनकी वजह से मौजूदा साइंसी इजादात की बदौलत पर हर शख्स की पहचान हो सकती है। जुड़वा बच्चों में काफ़ी मुशाबत तो देखने में आई है, मगर रूए ज़मीन पर कोई भी इंसान किसी दूसरे से 100% नहीं मिलता। यानी हर नौज़ायदा बच्चा अल्लाह ताला का एक नया शाहकार है। सूरह हशर के आखिरी रुकू में अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में खालिकुल बारिउल मुसव्विरो का खसूसी जिक्र मौजूद है। बच्चा खूबसूरत है, बदसूरत है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है, खुशबख्त है या बदबख्त है, अक्लमंद होगा या बेवकूफ़ है, ये सिर्फ अल्लाह ताला ही के दायरा इख्तियार में है और कुल्ली तौर पर उसी के इल्म में भी है। सूरह आले इमरान की आयत 73 और 74 में इरशाद हुआ, ये भी कह दो कि बेशक हदायत तो अल्लाह ताला ही की हदायत है, और ये भी कहते हैं कि इस बात का भी यकीन न करो कि कोई इस जैसा दिया जाए जैसा तुम दिए गए हो, या ये कि ये तुमसे तुम्हारे रब के पास झगड़ा करेंगे। आप कह दीजिए कि फजल तो अल्लाह ताला ही के हाथ में है, वो जिसे चाहे उसे दे। अल्लाह ताला वसअत वाला और चाहने वाला है, वो अपनी रहमत के साथ जिसे चाहे मखसूस कर ले, और अल्लाह ताला बड़े फजल करम वाला है। यहूदियों को बड़ा घमंड था कि इल्म फजल और वही और शरीयत सिर्फ और सिर्फ उनके लिए अल्लाह ताला ने मखसूस कर दी है, जिसकी सरीहन बयान करदा आयात में नफ़ी की गई है, और उनको बतलाया गया है कि दीन व शरीयत अल्लाह ताला का फजल है, यह किसी की मिरास नहीं, बल्कि वो अपना फजल जिसे चाहता है देता है, और मशीयत इलाही के तहत सिर्फ उसी को मालूम है
کہ یہ فضل کس کو دینا ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 125 میں اعادہ فرمایا گیا ہے، یعنی کہ دہرایا گیا ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے ہدایت بخشے، اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، اس کا سینہ تنگ اور گھٹا ہوا کر دیتا ہے، گویا وہ آسمان پر چڑھ رہا ہے۔ اس طرح ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے عذاب بھیجتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جس طرح زور لگا کر آسمان پر چڑھنا ناممکن ہے، اسی طرح جس شخص کے سینے کو اللہ تعالیٰ تنگ کر دے اس میں توحید اور ایمان کا داخلہ بھی ممکن نہیں، الا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہی اس کا سینہ اس کے لیے کھول دے۔ سینے کی تنگی سے مراد رجس، گندگی، پالیدگی، عذاب اور شیطانیت میں مبتلا کرنے سے ہیں۔ اس لیے ہر وقت دعا گو رہنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کا سینہ اسلام کے لیے کھول دے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ انعام آیت نمبر 133 میں انتہائی پیغام وعید ہے، اور تمہارا رب بے نیاز اور صاحب رحمت ہے، اگر وہ چاہے تو اے بندو تمہیں نابود اور ختم کر دے، اور تمہارے بعد جن لوگوں کو چاہے تمہارا جانشین بنا دے، جیسا تم کو بھی دوسرے لوگوں کی نسل سے پیدا کیا ہے۔ یہ اس کی بے پناہ قوت اور غیر محدود قدرت کا اظہار ہے۔ جس طرح مچھلی یعنی کہ پچھلی کئی قوموں کو اس نے حرف غلط کی طرح صفحہ ہستی سے مٹا دیا اور ان کی جگہ نئی قوموں کو اٹھا کھڑا کیا، وہ اب بھی اس بات پر قادر ہے کہ جب چاہے تمہیں نیست و نابود کر دے، تمہاری جگہ ایسی قوم پیدا کر دے جو تم جیسی نہ ہو۔ اس کا اعادہ سورہ نساء آیت نمبر 133، سورہ ابراہیم آیت نمبر 20، سورہ فاطر آیات نمبر 15 سے 17 اور سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 38 میں مذکور ہے۔ سورہ رعد آیت نمبر 39 میں بھی سخت وعید نازل ہوئی ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے، اور اس کے پاس اصل کتاب ہے یعنی کہ لوح محفوظ ہے۔ اس کے صریح معنی ہے کہ اس نے جو تقدیر لکھ دی ہے اس میں وہ محو اثبات کرتا رہتا ہے، اسی کے پاس لوح محفوظ ہے۔ اس کی تصدیق بعض احادیث مبارکہ سے بھی ملتی ہیں۔ مسند احمد کی حدیث میں منقول ہے کہ آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے، دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے اور صلہ رحمی سے عمر بڑھ جاتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ وہ دوران طواف یہ دعا پڑھا کرتے تھے جو کہ ابن کثیر میں مذکور ہے: اے اللہ، اگر تو نے مجھ پر گناہ اور بدبختی لکھی ہے تو اسے مٹا دے، اس لیے کہ جو چاہے تو مٹا سکتا ہے اور جو چاہے باقی رکھے، تیرے پاس ہی لوح محفوظ ہے، بس تو بدبختی کو سعادت اور مغفرت سے بدل دے۔ یہاں غور طلب پہلو یہ ہے کہ محو اس بات بھی من جملہ قضاء و تقدیر کے لیے ہی ہے، یعنی ہر قسم کی تبدیلی بھی لوح محفوظ میں موجود ہے۔ سورہ احزاب آیت نمبر 17 میں فرمان الہی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ برائی کا ارادہ کرے تو کون ہے جو تم کو اس سے بچا سکتا ہے، یا اگر تم پر مہربانی کرنا چاہے تو کون اس کو روک سکتا ہے، اور یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو اپنا دوست پائیں گے اور نہ ہی مددگار۔ یعنی تمہیں ہلاک کرنا، بیمار کرنا، یا مالی جائیداد میں نقصان پہنچانا، یا قحط سالی، زلزلوں، طوفانوں میں مبتلا کرنا ہے تو کون ہے جو تمہیں بچا سکے، یا اپنا فضل و کرنا چاہے تو کون راستے سے روک سکتا ہے۔ سورہ شورا آیات نمبر 49-50 میں واضح کر دیا گیا ہے کہ تمام بادشاہت اللہ تعالیٰ ہی کی ہے، آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی۔ وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، اور جسے چاہے بیٹے عطا کرتا ہے، اور جس کو چاہتا بیٹے اور بیٹیاں دونوں ہی عطا کرتا ہے، اور جسے چاہے بے اولاد رکھتا ہے،
وہ تو جاننے والا اور قدرت والا ہے۔ لب لباب یہ ہے کہ کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کی مشیت اور اسی کی تدبیر چلتی ہے، اور جو چاہتا ہے کن سے ہو جاتا ہے، اور جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا۔ کوئی دوسرا اس میں دخل اندازی کرنے کی قدرت اور اختیار نہیں رکھتا۔ ان دونوں نشستوں میں مشیت الہی سے متعلق بڑا مختصر بیان پیش خدمت کیا گیا، اور امید ہے کہ اس پر تدبر آپ فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ کی الوہیت، ربوبیت اور اسماء حسنہ پہ مکمل طور پر یقین کامل رکھ کے صراط مستقیم کی طرف آئیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔